औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, हमारे बहुत से दोस्तों की फरमाइश थी कि उन्हें उस नुस्ख़े कीमिया यानी गीदड़ सिंगी की हकीकत और उस तक रसाई के लिए रहनुमाई दी जाए, जिसके हसूल के बाद ना सिर्फ इंसान में हैरान कुन कुव्वतें जन्म लेती हैं, बल्कि इसके मुकद्दर का सितारा भी उसके ताबे होकर हर आने वाले लम्हे में उसकी खुशहाली के रास्ते खोलता रहता है। और जाहिर है, ना सिर्फ अपने नाज़रीन के हुक्म की तामील हम पर वाजिब थी, बल्कि इसके हकायक तक पहुंचने के लिए हमें तहकीक का एक तवील सफर भी तय करना था, जिसकी वजह से हमारे नाज़रीन को थोड़े इंतजार की ज़हमत बर्दाश्त करना पड़ी। लेकिन हमें खुशी है कि इस सफर के बाद हम इस काबिल हो सके कि गीदड़ सिंगी के बारे में आपके तजस्सुस की तस्कीन मुमकिन हो सके। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं YouTube के एक ऐसे मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को, जिसने तहकीको जुस्तजू की राह अपनाते हुए हमेशा आप तक मुस्तनद और मोतबर मालूमात पहुंचाने की कोशिश की है, और यही हमारा असासा भी है। लेकिन आज के इस दिलचस्प मौजू की जानिब बढ़ने से कबल हम हस्बे रिवायत इस काफिले में नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इसे इंसानी फितरत की कमजोरी ही कहा जा सकता है कि यह हमेशा उन राहों का मुतलाशी रहता है जिन पर चलकर वो कम अज कम सफर तय करते हुए मंजिलों का सुराग पा सके। और खास तौर पर मालो जर का लालच एक ऐसी हवस है जिसके ज़ेरे असर हजरत इंसान कुरनों से खुद फरेबी के जंगलों में भटकता रहा है। हालांकि उसके लिए बाबुल इल्म जनाब हजरत अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक नादिर नुस्खा देते हुए फरमाया था कि जब तक तुम दुनिया के पीछे भागोगे तो ये कुछ फासला रखते हुए तुमसे दूर रहेगी, मगर जब तुम इस हिराफा से पीठ फेर लोगे तो ये खुद तुम्हारे पीछे भागना शुरू कर देगी। लेकिन अक्ले अयार बहुत से लोगों को अपनी बेवकार चादर तले रखते हुए इस जानिब आने से रोक देती है। तो बात हो रही थी उस गीदड़ सिंगी की, जिसके बारे में आम ख्याल ये पाया जाता है कि ये जिसके पास हो मुकद्दर की देवी उस पर मेहरबान हो जाती है। मोहतरम नाजरीन, इंसान कदीम जमाने से कई जानवरों को ना सिर्फ मुकद्दस मुकाम देता रहा है, बल्कि बाज़ हकायक के मुताबिक उनकी पूजा भी उसने अपने ऊपर फर्ज की। जैसा कि आज भी हम हिंदू मजहब में देखते हैं कि वो गाय को गौ माता कहकर उसका पेशाब तक पीना बायसे सादत समझते हैं। इसी तरह जैसा कि गीदड़ सिंगी के नाम से ही जाहिर है कि इसकी निस्बत किस जानवर से हो सकती है, और माहिरीन के नजदीक सच्चाई भी यही है कि बसा औकात कई गीदड़ों में जिस्मानी बीमारी की वजह से उनके सर पर एक फोड़ा नमूदार हो जाता है, जो कि आहिस्ता आहिस्ता एक हड्डी की शक्ल इख्तियार कर लेता है, और फिर बाज लोग इसको निकाल कर सिंदूर में रख देते हैं, जो कि रिवायात के मुताबिक उसमें बढ़कर जवान हो जाती है, और इसे गीदड़ सिंगी के नाम से मौसूम किया जाता है। नाज़रीन गिरामी, बालों के गुच्छे में छुपी हुई इस हड्डी के बारे में दुनिया के बेशतर हिस्सों और बिलखसूस बरे सगीर के ममालिक के बासियों की एक बड़ी तादाद इस नजरिए की हामिल है कि अगर एक दफा कहीं से असली गीदड़ सिंगी हाथ लग जाए तो वो इसकी मदद से पलक झपकने में अपने माली मसाइल को शिकस्त दे सकते हैं और दौलत उनके घर की लौंडी साबित हो सकती है। लेकिन हमारी तवील तहकीक की रोशनी में अगरचे बाज अमीर लोगों के बारे में कहा जाता है कि उनके पास ये हैरान कुन कुव्वत मौजूद है, लेकिन अमली तौर पर इसकी तस्दीक मुमकिन ना हो सकी, जबकि इसके बारे में पाए जाने वाले ख्यालात इस कदर अहमियत इख्तियार कर चुके हैं कि अब हमारे मुआशरे में इसे ज़रबुल मिसल की सूरत पेश किया जाता है कि फलां के पास शायद कोई गीदड़ सिंगी है कि वो पलक झपकने में हर मसले को हल कर लेता है। गीदड़ सिंगी की तिजारत में आम तौर पर वो लोग मुतहरक नजर आते हैं जिनका ताल्लुक अमलियात या जादू वगैरह की दुनिया से होता है, जबकि अक्सर फुटपाथों पर बैठे अताई हुक्मा भी लोगों को गीदड़ सिंगी के फवायद बताकर इसकी मुनाफे बख्श तिजारत में मसरूफ नजर आते हैं। लेकिन मकामे हैरत है कि वो लोग जो किसी का आसेब दूर करके अपनी रोजी के असबाब तलाश करते हैं, या वो जो सड़कों पर अपनी दुकानें सजाए गीदड़ सिंगी रखने के दावेदार हैं, उनका मुकद्दर क्यों उनसे ताउन पर आमादा नहीं हो जाता। लेकिन इसके बावजूद ये बात आम मुशाहिदे में आई है कि बाज सादा लोग अपनी गुर्बत को दूर करने के चक्कर में
اس کو خرید کر اس میں مزید اضافہ کر لیتے ہیں۔ محترم ناظرین، جب ہم اس موئی گیدڑ سنگی کی حقیقت کی تلاش میں نکلے تو راستے میں حیرتوں کے کئی باب ہمارے منتظر تھے، لیکن بزر جمہروں نے کمال شفقت سے ہماری رہنمائی کا فریضہ ادا کرتے ہوئے بتایا کہ گیدڑ سنگی دراصل ایک مخصوص سانپ کا منکا ہے جسے بعض عاقبت نا اندیش لوگوں نے گیدڑ سنگی کا نام دے دیا ہے، اور یہ منکا واقعی اپنے اندر جادوئی طاقت بھی رکھتا ہے، جبکہ بعض صاحبان علم کے نزدیک یہ بلند ترین پہاڑوں پر پائی جانے والی وہ جڑی بوٹی ہے جس کی کونپلیں پتھر سے نکلتی ہیں اور پھر اس کو مخصوص عملیات سے گزار کر اس قابل بنایا جاتا ہے کہ وہ کسی بھی انسان کا مقدر سنوار سکے۔ الغرض اس کے علاوہ بھی ہمیں کئی ایسی کہانیاں سننے کو ملتی ہیں، لیکن ہمارا تجسس ان سے مطمئن ہونے پر راضی نہ ہو سکا اور ہم آگے بڑھتے رہے، اور پھر ڈھونڈ نروالا ریا نہ خالی ڈھونڈ کیتی جس سچی کہ مصداق ہم اس بوریا نشین تک پہنچ ہی گئے، جس نے ہمیں کمال متانت کے ساتھ اس بد شکل حسینہ کی حقیقت سے آشنا کرا ہی دیا۔ محترم ناظرین، اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کچھ ہوتا ہے جب خلق خدا کچھ کہتی ہے، سو اس قاعدے کے مطابق یہ تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ بی بی گیدڑ سنگی بھی ضرور کسی ایسے سحر کا نام ہے جو کسی بھی کلاش کو راتوں رات محلوں کے خواب دکھانے کا ہنر جانتی ہے۔ لیکن اس سے قبل ہم آپ کو علم سیمیا کے ماہرین فن کی رائے سے ضرور آگاہ کریں گے، جن کا دعویٰ ہے کہ گیدڑ سنگی ایک ایسی قوت کا نام ہے جس کی موجودگی میں انسان کو کسی بھی قسم کی محنت یا کوشش کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ اس میں چھپی لہریں اس قدر طاقتور ہوتی ہیں کہ دولت کے دروازے اس پر خود بخود واہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس نادر علم پر کبھی کوئی مستند کتاب لکھنے کی کوشش نہیں کی گئی، مبادا کہ یہ نسخہ کیمیا کسی عام آدمی تک پہنچ سکے، بلکہ ان استادان علم کی ہمیشہ یہی کوشش رہی ہے کہ وہ سینہ بہ سینہ ان کی نسلوں تک منتقل ہوتا رہے۔ معزز خواتین و حضرات، گیدڑ سنگی کی حقیقت ہمارے اس بوریا نشین مہربان کے مطابق کچھ ایسے ہے کہ قدیم مصری باشندے جو کہ دیوتاؤں کی پوجا کیا کرتے تھے کہ ایک دیوتا کا نام انوبس تھا جس کا سر گیدڑ کا جبکہ جسم کا باقی حصہ انسانوں کی طرح تھا، اور یہی وجہ ہے کہ قدیم مصری گیدڑ کے سر پر ابھرنے والی اس ہڈی کو اپنے دیوتا کا تاج سمجھ کر اسے عقیدت سے حنوط کرتے ہوئے قیمتی برتنوں میں رکھ لیتے تاکہ اس کی برکت سے ان کے گھروں میں خوشحالی آ سکے۔ لیکن اس قدیم رسم نے جب بر صغیر میں اپنا قدم رکھا تو یہاں کے لوگوں نے بھی اس کو گیدڑ کے جسم کا ایک مقدس حصہ سمجھتے ہوئے اپنے پاس رکھنا شروع کر دیا کہ شاید وہ بھی اس طریقے سے مقدر کے سکندر بن سکے۔ اور یہ بات ثابت شدہ ہے کہ مختلف معاشروں میں تہذیبوں کے ٹکراؤ کی وجہ سے کئی ایسی رسوم نے جنم لیا ہے جن کی وضاحت آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشکل سوال سے کم نہیں۔ ہمارے قابل صد احترام ناظرین، ہم جو 21ویں صدی کے باشندے ہیں کی خوش قسمتی ہے کہ اب اس جدید عہد میں ہر چیز کو علم اور تجربات کی روشنی میں پرکھا جا سکتا ہے، جبکہ میڈیکل کی زبان میں گیدڑ سنگی اس معصوم جانور کے سر میں پیدا ہونے والا وہ پھوڑا ہے جس کو سادہ لوگ اس کا سر کاٹ کر اگرچہ محفوظ کرتے ہیں، لیکن اس میں سرے سے ایسی کوئی خصوصیت نہیں پائی جاتی جو اس کے ساتھ منسوب کی جا رہی ہے، اور نہ ہی ہمیں کوئی ایسی شہادت ملی ہے کہ ماضی یا حال میں دنیا کے کسی بھی امیر ترین شخص کے پاس دولت کی یہ دیوی موجود ہو جس نے اس کی عمارت میں کوئی خاص کردار ادا کیا ہو، اور نہ ہی دنیا میں کسی کے پاس الادین کا چراغ تھا جس کا جن ہم وقت اپنے آقا کی خدمت پر مامور رہتے ہوئے اپنے فرائض انجام دیتا ہو۔ بقول اقبال، وہی جہاں ہے جسے تو کرے پیدا، یہ سنگ و خشت نہیں جو تیری نگاہ میں ہے۔ محترم ناظرین، جہاں تک اس ہرافہ کے گیدڑ کے سر سے جدا ہونے کے بعد بڑھنے کا سوال ہے تو اس کے بارے میں جدید میڈیکل سائنس کی وضاحت ہے، چونکہ کٹنے کے بعد بھی اس میں کچھ ایسے بیکٹیریا یا جراثیم موجود ہوتے ہیں جو کہ اس کی افزائش میں معاون ہو سکتے ہیں، لہٰذا اس میں کوئی انوکھا پن نہیں، لیکن اس کے ساتھ جڑی کہانیوں کا اس سے قطعی طور پر کوئی تعلق نہیں بنتا، بلکہ سچ یہ ہے کہ عالم خانہ شش جہاد، جسے عالم امکان بھی کہا جاتا ہے، ایک خاص فطرت کے مطابق چل رہا ہے جس میں عمل اور رد عمل دونوں ناگزیر ہیں، یعنی عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ ناظرین گرامی، یہ ایک ابدی سچائی ہے کہ جس نے جتنی محنت کی
اس نے اتنا ہی حاصل کیا، اور اس کے علاوہ قدرت نے کوئی اور ایسا راستہ نہیں رکھا کہ آدمی مشرق کی جانب سفر کر کے مغرب کی حدوں کو چھو سکے۔ سو ہم سمجھتے ہیں کہ علم و حکمت کے اس عہد میں لازم ہے کہ ایسی خرافات کی حوصلہ شکنی کرتے ہوئے نہ صرف خود کو ان مہذب ٹھگوں سے بچایا جائے جو ایسی بے جان چیزوں میں روح پھونکنے کے دعوے دار ہیں، بلکہ اپنے ارد گرد بسنے والوں کو بھی ان چیزوں کے حقائق سے آگاہ کیا جائے کہ دراصل وہی ہے صاحب امروز جس نے اپنی ہمت سے زمانے کے سمندر سے نکالا گوہر فردا۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔